बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिगड़ मसूद हूँ। आज 21 जुलाई है 2022। आज मैं बात करूँगा अरब नेटो क्या है। आजकल ये टर्म मीडिया पे बहुत यूज़ हो रही है, तो इस सिलसिले में मैंने कहा कि आप लोगों को मैं एक अपडेट दूँ कि ये कंसेप्ट क्या है और उसमें क्या होने जा रहा है। दुनिया में पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और मिलिट्री अलाइंसेस बनते रहते हैं और उनका ऑब्जेक्टिव एक कॉमन होता है और सबका एक नेशनल इंटरेस्ट और नेशनल काज उसमें होती है, और इस तरह ये सबका ऑब्जेक्टिव सेम होता है। पास में हमने देखा है बगदाद पैक्ट था, सीटो था, सेंटो था, फिर वारसा पैक्ट बना, फिर नेटो, इस तरह के अलाइंसेस थे। सो सबका काज नेशनल इंटरेस्ट के बेस पे इस पे था। ये जो अरब नेटो का कंसेप्ट है, ये बेसिकली इट इज़ फ्लोटेड बाय द यूनाइटेड स्टेट्स। अब रिसेंटली ये न्यूज़ में और इसको ज़्यादा मोमेंटम जो मिली है विद ए स्टेटमेंट रिसेंटली किंग अब्दुल्ला जो जॉर्डन के हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि उन्होंने कहा था ही वुड सपोर्ट ए मिलिट्री अलायंस इन वेस्ट एशिया सिमिलर टू नेटो। तो कहते ये हैं कि ये कोई पहली दफ़ा ऐसी बात नहीं हुई थी, लेकिन विद द रिसेंट स्टेटमेंट ऑफ किंग अब्दुल्ला इसमें एक अरब ममालिक में एक हलचल सी मची है, और इसके बाद सीरियसली इसके बारे में वो सोच रहे हैं कि इसको वो एक्टिवेट कर सकें। वो जो वजूहात क्या हो सकती हैं इसकी, जो रीज़न्स, एक तो ये है कि यूनाइटेड स्टेट आहिस्ता आहिस्ता रीजनल सिक्योरिटी से अपना आप को निकाल रहा है और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और को दे रहा है यहाँ पे, और अरब्स को भी कह रहा है कि अपनी सिक्योरिटी का ख़ुद बंदोबस्त करें। सेकंड, अरबों में भी ये सोच है कि हाउ फार और हाउ लॉन्ग वो डिपेंडेंट रह सकते हैं वेस्ट के ऊपर। तो उनकी ये भी सोच है कि वो आपस में मिल के अपने सिक्योरिटी और डिफेंस का सोचें। और थर्ड फैक्टर है पैन अरबिज़म या अरब नेशनलिज़म का जो कंसेप्ट है कि वो ये कहते हैं जी हम अरब एक कौम है, एक नस्ल है, हम सेम लैंग्वेज बोलते हैं, सो देयरफॉर हम मिल के ये काम कर सकते हैं, अपना डिफेंस वगैरह कर सकते हैं। इससे पहले भी अगर हम देखें तो मुख्तलिफ अलाइंसेस मिडिल ईस्ट में बनती रही हैं। सबसे पहले अरब लीग थी जो 1945 में बनी, और इसमें आहिस्ता आहिस्ता जितने मुसलमान ममालिक थे वेस्ट अफ्रीका में, नॉर्थ अफ्रीका में, ईस्ट अफ्रीका में, मिडिल ईस्ट में या वेस्ट एशिया में, सारे इसके मेंबर बन गए थे। लेकिन ये उस तरह की इफ़ेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, ना है अभी भी, क्योंकि इनके आपस में बड़े डिफरेंसेस इनमें हैं। अब अरब लीग में देर आर 22 अरब कंट्रीज़ एंड 400 मिलियन इनकी पॉपुलेशन है, लेकिन वो इतनी ये हम कह सकते हैं ये कारगर साबित नहीं हुई है या अपनी कंसर्न को वर्ल्ड कम्युनिटी या वर्ल्ड लेवल पे वॉइस कर सके। सेकंड इज़ गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल, जिसको GCC कहते हैं, और इसमें इसको लीड बेसिकली सऊदी अरब कर रहा था, और इसमें ओमान, कतर, UAE, बहरीन इसमें शामिल थे, और इनिशियली इट वाज ए ट्रेड ब्लॉक, और बाद में उन्होंने रियलाइज़ किया जी हमें हमारे सिक्योरिटी को भी थ्रेट है, सो देयरफॉर दे क्रिएटेड, ये 1981 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। 1984 में दे क्रिएटेड इसी के अंदर ही पेनिनसुला शील्ड फोर्स फॉर द सिक्योरिटी पर्पसेस, और इसमें कोई 40,000 ट्रूप्स उस वक्त उन्होंने रेस किए थे। अब अरब नेटो जो है जिसका भी कंसेप्ट आया है, तो जिस तरह मैंने अभी बात की है कि इट इज़ विल बी सिमिलर नेटो के अलाइंस पे होगा, और इसमें एक नए मिलिट्री अलाइंस होगी जिसमें नए मेंबर होंगे, विद नए ऑब्जेक्टिव्स होगा, नए स्कोप होंगे। इसमें जो मेंबर कंट्रीज़ हैं जो लाइकली फ्यूचर में इसमें होंगे, सऊदी अरब है, UAE है, बहरीन है, कतर है, कुवैत है, ओमान है, इजिप्ट है, जॉर्डन है, सूडान है एंड मोरक्को है। ये 10 बनते हैं, एंड 11th इज़ इज़राइल। सो आप देख लें कि किस तरीके से चीज़ें डेवलप हुई हैं। अब ये अलाइंस है, और एक इसको कहते हैं एज ए स्ट्रेटेजिक अलाइंस है, जिसमें
اور جب اسرائیل اس میں ہوگا تو سٹنلی اسرائیل از گوئنگ ٹو لیڈ، اور یا ان کیس سعودی عرب کا اس میں انفلوئنس ہوگا، ایجپٹ کا بڑے کنٹری سے اس پہ انفلوئنس ہوگا۔ اب بننے کی کیا ان کو تھریٹ کیا ہے؟ سب سے پہلے تھریٹ ہے ایران۔ تمام عرب جتنے اس میں ممبر ہیں سب کو ایران سے تھریٹ ہے، کیونکہ وہ نیومیریکلی یا کنونشنلی وہ ایران کا ایسا فیس نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ ایران کی پاور زیادہ ہے۔ سیکنڈ، ان کو یہ بھی خطرہ ہے کہ اگر ان کیس ایران نیوکلیر بن گیا تو پھر ان کی جو امپورٹنس ہے یا ان کا سٹیٹس ہے ود ان دی مڈل ایسٹ یا وہ ویسٹ ایشیا میں ختم ہو جائے گا۔ کہ نیوکلیر پاور کے سامنے تو جس طرح بھی اسرائیل آپ دیکھ لیں میپ پہ ایک چھوٹا سا ملک ہے، باقی عرب اس کے چاروں طرف ہے، لیکن کسی کی مجال ہے جا کے ان پہ کوئی ابھی اٹیک کریں؟ 73 کے بعد کچھ نہیں ہوا ہے، یہ بھی فیکٹر ہے۔ پھر اس میں اسرائیل کو بھی تھریٹ ہے، اگر کسی مسلم ملک سے ہے تو یقیناً وہ سمجھتا ہے وہ ایران ہے ویری قریبی، اور پاکستان کو بھی اپنا دشمن سمجھتا ہے، لیکن ایرانین کے ساتھ ان کے کافی عرصے سے چیزیں چل رہی ہیں جس میں وہ انٹرنل اٹیکس ہیں، جو انٹرنل بمبنگس ہو رہی ہیں، جو ان کے سائنٹسٹ کی کلنگس ہو رہی ہیں، اس میں اسرائیلی اس میں انوالو ہیں۔ ایک اور ریزن یہ ہے کہ ڈومیسٹک لیول پہ جو عرب کنٹریز ہیں ان کو ٹیررزم کا تھریٹ ہے۔ پریویسلی اٹ واز القاعدہ، اور ابھی IS کا تھریٹ ہے۔ پھر یہ منارکیز ہیں زیادہ تر، تو ان کو وہ بھی تھریٹ ہے کہ یہ ویک ہو جائیں گے تو جو لوکل پاپولیشن ہے وہ کھڑی ہو سکتی ہے۔ سیریا میں وہاں پہ انسٹیبلٹی ہے تو ان کو وہاں سے بھی تھریٹ ہے کہ ایشوز وہاں سے بھی بن سکتے ہیں۔ تو اسرائیل کے جو ہے اسرائیل کے انڈکشن سے اس الائنس کی جو سچویشن تھی یا اس کی جو حیثیت ہے وہ چینج ہو گئی ہے۔ اب بیلنس اس الائنس کے فیور میں آ چکی ہے، کیونکہ اسرائیل ٹیکنالوجی کے حساب سے، فائر پاور کے حساب سے، ایکوپمنٹ اور ویپن کے حساب سے سپیریئر کنٹری ہے، سو دیئر فور وہ انفلوئنس کر سکتا ہے ریجن میں۔ سو دیئر فور اسرائیل نے جو تعلقات تھے اپنے عربوں کے ساتھ بہت بہتر بنا لیے ہیں، اور اب ریسنٹلی جو لاسٹ ایئر 2020 سپٹمبر میں ابراہم ایکارڈ ہوا تھا، جس میں UAE بحرین نے ایک ایگریمنٹ سائن کیا تھا یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ، جس میں دے ایگریڈ ٹو ریکگنائز اسرائیل۔ اٹ واز فالوڈ بائی سوڈان اینڈ موراکو۔ اس سے پہلے ایجپٹ اور جارڈن پہلے ہی ریکگنائز کر چکے ہیں۔ سو دیئر فور مسلم ممالک جو عرب ہیں وہ لائن میں لگے ہوئے ہیں اسرائیل کو ریکگنائز کرنے میں۔ اگین یہ ان کے نیشنل انٹرسٹ کی بات ہے کہ اس سلسلے میں یہ ساری گیم ہو رہی ہے۔ اسرائیل پھر ان کو ہیلپ کر رہا ہے ڈفرینٹ وے، اور آلسو ہیلپ کر رہا ہے ٹو بلڈ اے ڈیفینس اگینسٹ اسپیشلی اگینسٹ ایران۔ اب یہ ملک جو ہے ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں؟ پہلی چیز تو وہ یہ ڈیمانڈ یہ کر رہے ہیں کہ دی یونائٹڈ اسٹیٹس ریوائیو نہ کرے جو نیوکلیر ڈیل 2015 میں ہوئی تھی۔ سیکنڈلی وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران شوڈ کوآپریٹ وتھ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی جو ہے ان کے ساتھ وہ کوآپریٹ کریں۔ ایران شوڈ الاؤ دیم ٹو انسپیکٹ دیئر نیوکلیئر سائٹس، کیونکہ ان کو وہ سمجھتے ہیں اس سے تھریٹ ہے ان کے فار دیئر ایگزسٹنس اینڈ دی ریجنل سیکورٹی، جو انسٹیبلٹی ایرانین نیوکلیئر ڈیولپمنٹ سے لائکلی اس میں ہونے والی ہیں۔ اور ابھی ریسنٹلی شرم الشیخ ایجپٹ میں ایک سیکرٹ میٹنگ ہوئی جس میں یونائٹڈ اسٹیٹ موجود تھا، اسرائیل تھا، سعودی عرب تھے، بحرین، قطر، UAE، جارڈن تھے، اور اس میں دے ہیو ڈسکس دی ڈیفینسو جو کنسیپٹ ہے کہ کیسے کریں گے، ایک یہ چیز ہے، اور سیکنڈ جو کنسنٹریشن تھی دیٹ واز آن انٹیگریٹڈ ایئر ڈیفینس، کیونکہ وہ ایرانین میزائلز ہیں اور دوسرے جو ویپن سسٹم ہیں اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جا سکے، تو اس پہ وہ چیزیں اس پہ انہوں نے کنسنٹریشن کی ہے اور اس پہ ڈسکشنز ہوئی ہیں۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں as far as پاکستان از کنسرن، پاکستان ہیز میڈ اٹ کلیئر سیورل ٹائمز کہ وہ کسی بھی ایسے جنگ میں، کسی بھی ایسے جو کنفرنٹیشن کی سچویشن ہے کہ اس میں اپنا آپ کو انوالو نہیں کرے گا، اور ہمارے لیے اٹ از ناٹ پاسبل کہ ہم کسی کی کنٹری کا سائڈ لیں اس صورت میں، کیونکہ ایران ہمارا نیبر ہے، ہمارا انٹرسٹ ایران کے ساتھ ہے۔ بلکہ پاکستان نے کئی دفعہ آفر بھی کیا تھا کہ دے آر ریڈی ٹو میڈیٹ بٹوین سعودیز اینڈ ایرانین اتھارٹیز،
یا سعودی لیڈ کولیشن اور یمن کے درمیان میں بھی منعقد ہے حوثیز کے ساتھ، وہ دے کین میڈیٹ. تو پاکستان کا یہ رول ہو سکتا ہے. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ کہ اس میں کیا ہوتا ہے. اور سب کا شکریہ. پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے.